میری طرف سے اشواق کو دلی مبارکباد پیش ہو. میں چاہتا ہوں کہ وہ آگے بڑھے اور ہمارے ملک کے لیے بہت بڑے اعزاز کا رتبہ حاصل کرے. اللہ اس کو سلامت رکھے, اللہ اس کو سلامت رکھے. میں جناب رفیق صاحب کو بھی اس عمر پر دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. السلام علیکم.